پاکستان کی چند مذہبی اور سیاسی شخصیات نے کرونا وائرس کے بارے میں ایسے بیان دیے کہ ساری دنیا کو حیران کر ڈالا۔ ڈاکٹر طاہر القادری، جن کو سفیر امن کے نام سے جانا جاتا ہے، کرونا وائرس جان لیوا وبا ہے، احتیاط ہی اس کا حل ہے، صحت عامہ کی حفاظت کا تقاضا ہے، نماز پنجگانہ گھروں میں ادا کریں، تعلیمات نبوی کا یہی درس ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر طاہر القادری نے کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وبا والے علاقے سے بے نہ نکلیں، معذور ہو کر رہ جائیں، صبر سے تکلیف کا مقابلہ کریں، اس میں صحت اور اجر ہے۔ اس کے علاوہ اسد عمر نے کہا، کرونا وائرس جیسی بیماری کے حالات میں بھی جو ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے بہت بڑے مجرم ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا، جو قیدی اپنی سزا پوری کر چکے جرمانہ دینے کے قابل نہیں ہیں، ان کا جرمانہ حکومت ادا کرے گی۔ اس کے علاوہ سابقہ وزیر اعلیٰ شہباز شریف اس مشکل حالات میں قوم کے شانہ بشانہ کھڑے ہو گئے، 10,000 حفاظتی کٹس، 10,000 ماسک ڈاکٹروں کے حوالے کر دیے۔ اس کے علاوہ اسلامی جماعت کے امیر سراج الحق کا کہنا تھا، کرونا وائرس جیسی بیماری میں عوام کی خدمت کرنے والے ڈاکٹر اسامہ کو نشان جرت ملنا چاہیے، وفاقی حکومت سے مطالبہ۔ اس کے علاوہ اسد عمر نے کہا، ہیلتھ کیئر کا عملہ، ڈاکٹرز نرسز کرونا کے خلاف جنگ میں ہر اول دستہ رہے ہیں، قوم کی خدمت کرنے کا حق ادا کر دیا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا، کشمیریوں پر کرفیو لگانے والی بھارتی سرکار کے گھروں تک لاک ڈاؤن پہنچ گیا۔ اس کے علاوہ وزیر اعظم عمران خان نے کہا، اس مشکل وقت میں قوم کو تنہا نہیں چھوڑوں گا، کرونا وائرس سے قوم بن کر مقابلہ کریں گے۔ اس کے علاوہ عالمگیر امن نے کہا، پنجاب زکوٰۃ کونسلر نے دیہاڑی دار مزدوروں کے لیے 90 کروڑ روپے کی منظوری دے دی۔ فواد چودھری کا کہنا تھا، علم اور عقل رکھنے والے علماء اللہ کی نعمت ہیں اور ان کی قدر کریں۔ دنیا میں اس وقت کرونا وائرس پر 66 اسٹینڈز چل رہی ہیں، ان میں 43 نئی ویکسین، 16 نئی اینٹی بایوٹکس اور 7 اینٹی باڈیز کو فوکس کیے ہوئے ہیں۔ دنیا کے تمام بڑے ہیلتھ ریسرچر اس ریسرچ پر فوکس کر رہے ہیں اور پاکستان بھی ان میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ عثمان بزدار نے کہا، اس مشکل کی گھڑی میں صبر کے ساتھ متحد رہنے کی بھی ضرورت ہے، کرونا وائرس کے خدشات کے پس نظر مارکیٹ میں شارٹ اور مہنگے دام فروخت، ماسکس کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹیم سر عام فالیا کی خواتین جانبازوں نے آج دوسرے روز اپنی مدد آپ کے تحت خود ماسک تیار کیے اور لوگوں میں تقسیم کیے گئے۔ یہ خواتین ہمارے ملک کا فخر ہیں۔ اس کے علاوہ خادم حسین رضوی کا کہنا تھا، کرونا وائرس ایک عذاب الہی ہے، اگر اس عذاب سے ہم چھٹکارا پانا چاہتے ہیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہونا ہوگا۔ پاکستان کے چند کرکٹر اور ایکٹرس کا کہنا تھا، اس مشکل گھڑی میں گھبرائیں نہیں، مشکلات اللہ کی طرف سے ہی آتی ہیں، گھروں میں احتیاطی تدابیر اپنائیں اور اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ کرتے رہیں، انشاءاللہ اللہ ہمیں اس بیماری سے جلدی نجات دے دے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔